خوشبو ہے دو عالم میں تیری، اے گل چیدا۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، میں ہوں مرزا عثمان بیگ، ایک نئی آہری آرامگاہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج ہم لوگ علامہ اقبال ٹاؤن کے قبرستان کریم بلاک میں واقع ہیں۔ یہ جو آہری آرامگاہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اردو اور پنجابی کے نامور شاعر، نعت گو شاعر حفیظ طائب صاحب کی آہری آرامگاہ ہے۔ آج نامور شاعر حفیظ طائب صاحب کی برسی منائی جا رہی ہے۔ آپ 14 فروری 1931 کو اپنے ننیال میں پیدا ہوئے اور 12 اور 13 جون کی درمیانی رات کو لاہور میں انتقال کر گئے۔ آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر لا تعداد کتب لکھی۔ آپ کی چند کتابوں کے نام زیارت حج بیت اللہ، پنچان، پنجابی نعت، کتابیات سیرت رسول، سکھ متران دی، وہی یاسین، وہی تاہا، لیک، نصیب وغیرہ خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ حفیظ طائب صاحب کی برسی کے موقع پر ہمارے ساتھ ملک پاکستان کے عظیم سناہان مصطفیٰ محمد نعمان منہاس ہوں گے، ان سے حفیظ طائب صاحب کا کلام سنیں گے۔ آئیے اور نعمان بھائی سے حفیظ طائب صاحب کا کلام سنتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم عظیم نعت گو شاعر حضرت حفیظ طائب رحمۃ اللہ علیہ کے مرکد منور پر حاضر ہیں۔ ہم ان کے لیے اس اعلی ثواب کے لیے ہماری خوش قسمتی ہم حاضر ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مرکد منور پر کروڑ ہاں رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے، اور عظیم نعت گو شاعر جو ہمارے شہر لاہور میں آرام فرما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے۔ جی، اگر کلام کی بات کی جائے تو بڑے ہی ان کے پیارے کلام جو انہوں نے بارگاہ رسالت میں پیش کیے، ان کی شاعری میں بہت خوبصورت کلام سبھی ثنا خانوں نے پڑھے، لیکن جو سب سے مشہور و معروف کلام جو اکثر مقابلوں میں بھی پڑھا جاتا ہے اور جس کو بڑی ہی پذیرائی حاصل ہوئی، اس کے میں ایک دو اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ خوشبو ہے دو عالم میں تیری، اے گل چیدا، قسموں سے بیاں ہوں تیرے اوصاف حمیدہ، اے رحمت عالم تیری، یادوں کی بدولت کس در جا سکوں میں، ہے میرا قلب بے تپیدہ۔ یوں دور ہو پائی دل سے، سہرا میگو جیستے ہے کوئی شاخ بریدہ، خوشبو
ہے دو عالم میں تیری اے گل چیدہ اسم سے بیاں ہو قسم سے بیاں ہو تیرے اوصاف حمیدہ. امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنے میزبان مرزا عثمان بیگ اور ملک پاکستان کے عظیم سناہان مصطفیٰ محمد نعمان منہاس کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.